السلام علیکم. جی السلام علیکم مفتی صاحب، وعلیکم السلام. میں کیلیفورنیا سے بات کر رہی ہوں، مجھے آپ سے کچھ بات کرنا چاہتی تھی. میں آپ سے جان لے رہی تھی کہ کیا آپ کو واٹس ایپ پہ کال کر سکتی ہوں؟ آپ سے کچھ بات معلوم کرنا چاہتی تھی. ذرا ٹھیک ہے، ابھی ابھی آپ کو کچھ نہیں پوچھنا. جی پوچھنا تھا میں نے. ہاں پوچھیں. دوسرا سوال میرا یہ تھا کہ میں اپنے بیٹے کو بتا رہی تھی کہ یہ جیسے قتل کرنا اور غیبت کرنا بڑے بڑے گناہ ہیں، تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ چھوٹے گناہ کیا ہے، تو وہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا کہ میں اس میں کیا بتاؤں کہ کون سے گناہ چھوٹے ہوتے ہیں. تو اگر آپ بتا دیں تو پھر میں آپ کا جواب اس کو ریلیٹ کر دوں گی. بہت شکریہ، بہت شکریہ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. ماشاء اللہ، آپ بات کرنا چاہتی ہیں، بالکل آپ جو میرے واٹس ایپ پہ ریکویسٹ بھیج دیں، تو کل منڈے انشاءاللہ کالز کا دن ہے، تو کل جو آپ آفٹر نون میں مجھے کال کر لیجیے گا، انشاءاللہ آپ سے بات ہو جائے گی. اور نمبر میرا واٹس ایپ آپ نوٹ کر لیں، 3474589061، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے. اور پاکستان سے جو کال کرتے ہیں ان کو 001 غالباً ملانا پڑتا ہے، ورنہ اور کسی بھی کنٹری سے کوئی کال کرے تو 001 ملانے کی ضرورت نہیں، لیکن پاکستان والے کہتے ہیں کہ ہمارا یہ ڈائریکٹ نمبر ملتا نہیں، لیکن 001 ملائیں تو مل جاتا ہے. تو ٹھیک ہے، وہ لوگ 001 ملائیں، ورنہ جو ہے وہ سمپل نمبر 3474589061 ملائیں، انشاءاللہ بات ہو جائے گی. اور وہ ہے نیو یارک کے ٹائم کے اعتبار سے 12 بجے سے لے کے 4 بجے تک کا ٹائم ہے، تو 12 o'clock جو ہے آپ جو ہے وہ کال کر سکتی ہیں، 12 سے لے کے 4 تک کے درمیان میں کسی بھی ٹائم کال کر سکتی ہیں. اور باقی آپ کے بچے نے جو سوال کیا اس کے لیے تو یہ آپ بہشتی زیور اٹھا کے دیکھ لیں، بہشتی زیور کے اندر آپ کو ساری پوری فہرست مل جائے گی، کبیرہ گناہوں کی بھی، صغیرہ گناہوں کی بھی. یا اسی طریقے تعلیم الاسلام جو ہے چھوٹا سا رسالہ ہے، اور میں جو رسالہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ فہم دین کورس کے اندر پڑھا بھی چکا ہوں، بلکہ پڑھا رہا ہوں، اس کے اندر شروع میں وہ ساری تفصیل بڑے گناہوں چھوٹے گناہ کی، میرے شروع کے ایپیسوڈ آپ اس میں دیکھ لیں فہم دین کورس میں، تو اس کے اندر جو آپ کو کبیرہ گناہ صغیرہ گناہ کی ڈیٹیل اس کے اندر آپ کو مل جائے گی. بچے نے اچھا سوال کیا ہے، آپ بالکل کبیرہ گناہوں کی فہرست اور صغیرہ گناہوں کی فہرست جو ہے وہ وہاں کتابوں ملے گی، اس کو آپ پڑھ کے سنا دیں، تو بجتی زیور میں دیکھ لیں یا تعلیم الاسلام کے اندر دیکھ لیں، تو صغیرہ گناہ کی فہرست اس کو پتہ چل جائے گی. اور صغیرہ گناہ سے مراد یہی ہوتا ہے کہ جیسے کسی کو بدنظری کر لی، کسی کو بدنظری کر لی، یا گناہ کی چیز دیکھ لی، یا آج کل جو ہے یہ اسمارٹ فون کا زمانہ ہے، اسمارٹ فون کے اوپر جو ہے وہ جو ہے کسی کو ننگا دیکھ لیا، گندی کی چیز کو دیکھ لی، کوئی ایسی فلم مووی جو ہے وہ ایسی اوریاں چیزیں دیکھ لیں، تو یہ ساری جو ہے وہ یہ بدنظری جو کی ہے یہ سب صغیرہ گناہوں میں آتا ہے. کبیرہ گناہ جو جیسے آپ نے بتایا قتل کرنا، شراب پینا، زنا کرنا، یہ سب بڑی بڑی جو ہے غیبت کرنا، یہ سب کبیرہ گناہ ہیں. تو یہ چھوٹے چھوٹے گناہ جو انسان جو کرتا ہے، چھوٹی چھوٹی کسی سے مکاری کر لی، چھوٹا سا دھوکہ دے دیا، اس کو جو ہے وہ ادھر سے ادھر جو ہے اس کی چیز کر دی، تو یہ ساری چیزیں، لیکن وہاں فہرست جو ہے ڈیٹیل کے ساتھ موجود ہے، وہ فہرست ساری ان کو سنائیں گے تو انشاءاللہ اس کو تشفی ہو جائے گی، تو اس سے فائدہ ہوگا.